السلام علیکم، ہیلو اینڈ ویلکم ٹو آئی ایم وائس ڈیجیٹل نیوز۔ میں محمد ذکریہ۔ خطبہ بنگلور حضرت توکل مستان شاہ سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کا 3 روزہ عرس مبارک ختم ہوا۔ ہر سال کی طرح ام سال بھی صدر عرس بیان اور سما خانی کا انعقاد کیا گیا تھا، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ سما خانی کچھ دیر کے لیے زائرین کے لیے تھی، پھر چاروں طرف سے گیٹ بند کر کے کچھ مخصوص لوگوں کے لیے سما خانی کی گئی۔ واضح رہے کہ دور دور سے زائرین اس عرس مبارک میں شرکت کرتے ہیں اور خاص سما خانی سننے کے لیے آتے ہیں۔ انتظامیہ کی جانب سے پہل ہونی چاہیے تھی کہ زائرین کے لیے پختہ انتظامات کر سکے۔ ہماری